बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम लोग खैरियत से होंगे। चैनल पर आपको एक बार फिर खुश आमदीद। वीडियो को शुरू करने से पहले कुछ बातें हैं जो आपके साथ मैं शेयर करना चाहता हूँ। पहली बात तो ये है कि फ़ेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन में भी नेगेटिव मार्किंग जो है वो शुरू हो चुकी है। तो कुछ लोग ये पूछ रहे थे, तो उनकी इत्तला के लिए फ़ेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन में भी नेगेटिव मार्किंग जो है वो शुरू है। और इसके अलावा जो पेपर होता है ना, अब फेडरल वाला जो पेपर होता है वो सिलेबस जो है वो बता देते हैं, जबकि जो पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन में पेपर होता है उसका सिलेबस जो है वो बताया नहीं जाता। ख़ास तौर पे लेक्चरर की मैं बात कर रहा हूँ। तो फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन ने, जैसा कि हम सब जानते हैं कि उन्होंने सिलेबस जो है वो दिया हुआ है और उसी के मुताबिक ही हम वीडियोज़ जो है वो बना रहे हैं। पेपर में 15 से 20 सवाल जो हैं वो ऐसे होते हैं। अगर हम सिर्फ उर्दू पोर्शन की बात करें, यानी उसमें हम जानते हैं कि 70 नंबर जो है वो उर्दू के होने हैं लेक्चर के पेपर में। और अगर हम 70 सवालों की बात करें तो उसमें से लाजमी बात है कि 10 से 15 या 15 से 16 तक भी सवाल ऐसे होंगे जो सवालात आम रूटीन से हट के सवालात होते हैं। तो ये वीडियोज़ बनाने का एक बड़ा मकसद भी यही है कि वो 15 से 10 से 15 सवाल बड़े इंतहाई अहम होते हैं। और मैं समझता हूँ कि पेपर का मेरिट जो है वो उन्हीं पर बनता है। तो कोशिश ये की गई है कि सवालात जो हैं वो इन वीडियोज़ में ज़रा हट के शामिल किए गए हैं। बाकी मैं जानता हूँ कि बहुत से सवालात इन वीडियोज़ में ऐसे हैं जो आपको तकरीबन हर किताब में मिल जाएंगे। तो अपनी तैयारी जो है वो सिलेबस के मुताबिक जो है वो लाजमी कीजिएगा। वीडियो को मैं स्टार्ट करता हूँ। आज की वीडियो का जो हमारा उन्वान है वो है लिसानियात के हवाले से है। ये इसका पार्ट 3 है। तो वीडियो को आखिर तक देखिएगा, इंशाअल्लाह इसमें आपको फ़ायदा होगा। पहला सवाल जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, जिस हर्फ पर ज़बर ज़ेर पेश की अलामत हो कहलाता है। जवाब इसका होगा मुतहर्रिक, यानी उस लफ्ज़ को हम मुतहर्रिक कहेंगे। दूसरा सवाल है कि जिस हर्फ पर जज़म की अलामत हो कहलाता है। जिस हर्फ पर जज़म की अलामत होती है उसको हम साकिन बोलते हैं। तीसरा सवाल है कि ज़बर ज़ेर पेश को कहा जाता है। इन तीनों को हरकाते सलासला जो है वो कहा जाता है। चौथा सवाल है कि जिस हर्फ पर तनवीन की अलामत हो उसे कहा जाता है। जवाब इसका होगा मुनव्वन, यानी जिस हर्फ पर तनवीन की अलामत होगी उस हर्फ को मुनव्वन कहा जाता है। पांचवा सवाल है कि जिस हर्फ पर तशदीद की अलामत हो इसकी आवाज़ खाली जगह हो जाती है। जवाब होगा दोहरी, यानी उसकी आवाज़ जो है वो 2 बार जो है वो बोली जाती है। छठा सवाल है कि जिस हर्फ पर तशदीद की अलामत हो उसे कहा जाता है। जवाब इसका होगा मुशद्दद। यहाँ गलती से मुतशद्दिद लिखा हुआ है, तो लफ्ज़ जो है वो मुशद्दद होगा। सातवां सवाल देखिएगा कि ज़बर को अरबी में क्या कहा जाता है। जवाब होगा फ़तह। आठवां सवाल है कि जिस हर्फ पर ज़बर की अलामत हो वो कहलाता है। जवाब होगा इसका मफ्तू। नौवां सवाल है कि ज़ेर के लिए खाली जगह का लफ्ज़ भी इस्तेमाल होता है। दुरुस्त जवाब है कसरा। 11वां सवाल 10 नंबर पे सवाल है कि जिस हर्फ के नीचे ज़ेर की अलामत हो कहलाता है। जवाब होगा मकसूर। 11वां सवाल है कि ज़ेर खाली जगह की खफीफ आवाज़ होती है, छोटी ए। ज़ेर जो है ये छोटी ए की हल्की सी आवाज़ जो है वो देती है। 12वां सवाल है कि पेश के लिए अरबी में लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। पेश के लिए अरबी में जो लफ्ज़ इस्तेमाल होता है उसको ज़म्मा जो है वो बोला जाता है। 13वां सवाल है कि जिस हर्फ पर पेश की अलामत हो उसे कहते हैं। जवाब इसका होगा मज़मूम। 14वां सवाल कि पेश खाली जगह की आवाज़ होती है। वाव की आवाज़ जो है ये वाव की खफीफ आवाज़ जो है वो इससे पैदा होती है। 15वां सवाल है कि खाली जगह असल में 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश आने को कहते हैं। जवाब होगा तनवीन।
16واں سوال ہے کہ جس حرف پر جزم کی علامت ہو اسے کہتے ہیں؟ جواب ہوگا مجزوم۔ سوال نمبر 17، زبان کی کتنی صورتیں ہوتی ہیں؟ زبان کی جو صورتیں ہیں وہ 3 ہیں۔ 18واں سوال دیکھیے گا کہ ہندوستان میں ہند یورپی زبانوں کا سلسلہ کب شروع ہوا؟ درست جواب ہے 3500 قبل مسیح۔ 19واں سوال کہ زبانوں کے کس خاندان کی زیادہ تر زبانیں دنیا کے اکثر علاقوں میں بولی جاتی ہیں؟ جواب ہوگا ہند یورپی۔ 20واں سوال کہ بولی کے مترادف لفظ استعمال کیا جاتا ہے؟ درست جواب ہے پراکرت۔ سوال نمبر 21 ہے کہ شورسینی کا مرکز کون سا علاقہ سمجھا جاتا ہے؟ شورسینی جو ہے یہ پراکرت کی ہی ایک قسم ہے۔ جواب اس کا ہوگا متھرا۔ 22واں سوال ہے کہ پراکرتوں کے دور کا اختتام کب ہوا؟ 600 عیسوی کے قریب جا کر جو ہے یہ پراکرتوں کا جو دور تھا یہ ختم جو ہے وہ ہو گیا تھا۔ 23واں سوال ہے کہ پراکرت کی بگڑی ہوئی شکل کو کیا کہا جاتا تھا؟ درست جواب اس کا ہے ابھرنش۔ سوال نمبر 24 ہے کہ ابھرنش تصنیفات کا سلسلہ کب سے کب تک رہا؟ جواب اس کا ہوگا 6 صدی عیسوی سے 10ویں صدی عیسوی تک جو تصنیفات لکھی گئی وہ ابھرنش میں لکھی گئی۔ یہ بھی ایک بولی کی قسم ہے، یوں کہہ لیں کہ جو پراکرت کی بگڑی ہوئی شکل ہے اس کو جو ہے وہ ابھرنش بولا جاتا تھا۔ 25واں سوال کہ جدید ہند آریائی زبان کا آغاز کب شروع ہوا؟ جواب اس کا ہوگا 1000 عیسوی سے۔ 26واں سوال ہے کہ ان میں سے کس زبان کا تعلق جدید ہند آریائی زبان سے ہے؟ درست جواب ہے پنجابی۔ 27واں سوال کہ ماہر لسانیات گریرسن نے جدید ہند آریائی زبانوں کو کتنے گروہ میں تقسیم کیا؟ درست جواب ہے 2۔ سوال نمبر 28 ہے کہ گریرسن نے ہریانی کو کس زبان کی شاخ قرار دیا؟ جواب ہوگا کھڑی بولی۔ سوال نمبر 29 دیکھیں کہ ہریانی پرانی اردو کی ایک شکل ہے، کس نے کہا؟ جواب ہے اس کا محمود شیرانی۔ 30واں سوال کہ کس ماہر لسانیات نے کھڑی بولی کے ادبی روپ کو اردو قرار دیا؟ جواب ہوگا گریرسن۔ سوال نمبر 31 ہے کہ اردو میں لسانیاتی اصطلاحات کا بڑے پیمانے پر استعمال کب شروع ہوا؟ درست جواب 1985 ہے۔ سوال نمبر 32 کہ بقول مرزا خلیل بیگ اردو زبان کی پہلی تاریخ کس نے لکھی؟ درست جواب ہے شمس اللہ قادری، حکیم شمس اللہ قادری۔ سوال نمبر 33 دیکھیں کہ اردو زبان کی سب سے پہلی تاریخ پر مبنی کتاب ہے؟ درست جواب ہوگا اردو قدیم۔ سوال نمبر 34 اردو دہلی اور نوائے دہلی میں پیدا ہوئی، کس نے کہا؟ درست جواب ہے مسعود حسین خان۔ سوال نمبر 35 ہے کہ ایک بھاشا دو لکھاوٹ دو ادب کتاب کے خالق کون ہیں؟ جواب ہوگا گیان چند جین۔ اسی طرح سوال نمبر 36 دیکھیں کہ ایک بھاشا جو مسترد کر دی گئی کس کی کتاب ہے؟ جواب ہے مرزا خلیل بیگ، اور مرزا خلیل بیگ نے یہ کتاب ایک بھاشا دو لکھاوٹ دو ادب کے جواب میں لکھی تھی۔ مزید سوال دیکھیے گا، سوال نمبر 37 ہے کہ زبان کیا ہے؟ کتاب کے لکھنے والے کا نام بتائیں۔ درست جواب ہے اس کا جی خلیل صدیقی۔ سوال نمبر 38 اردو زبان اور بنیادی لسانیات کس کی کتاب ہے؟ جواب ہوگا رابعہ سرفراز۔ سوال نمبر 39 دیکھیں کہ لسانیات کیا ہے؟ کتاب کے مصنف کون ہیں؟ جواب ہوگا ڈیوڈ کرسٹل۔ سوال نمبر 40 جدید اردو لسانیات کتاب کس نے لکھی؟ جواب ہوگا امیر اللہ خان شاہین۔ اور سوال نمبر 41 ہے کہ لسانیات اور تنقید کتاب کے خالق کون ہیں؟ جواب ہوگا ناصر عباس نیت۔ سوال نمبر 42 دیکھیے گا کہ لسانی مسائل کتاب کے مصنف ہیں؟ جواب ہے غازی علم الدین۔ سوال نمبر 43 ہے کہ لسانی جائزے کتاب کے لکھاری کون ہیں؟ جواب اس کا ہوگا جی گیان چند جین۔ سوال نمبر 44 ہے کہ اردو کا مقدمہ کتاب کس نے لکھی؟ جواب ہے غازی علم الدین۔ سوال نمبر 45 دیکھیں لسانی تناظر کتاب کے خالق ہیں؟ جواب ہوگا اس کا مرزا خلیل بیگ۔ اسی طرح سوال نمبر 46 دیکھیے گا کہ اردو کی لسانی تشکیل کتاب کے مصنف کا نام بتائیں۔ جواب اس کا ہوگا مرزا خلیل بیگ۔ سوال نمبر 47 دیکھیں کہ اردو زبان اور لسانیات
کس کی کتاب ہے؟ جواب اس کا ہوگا گوپی چند نارنگ۔ سوال نمبر 48 ہے اور آج کی ویڈیو کا آخری سوال ہے کہ اردو لفظ کا صوتیاتی اور تج صوتیاتی مطالعہ کتاب کے خالق کون ہیں؟ جواب اس کا ہوگا مسعود حسین خان۔ ویڈیو امید کرتا ہوں کہ آپ کے لیے کارگر رہی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ آپ کی کوئی رائے ہے تو کمنٹ کی شکل میں آپ اس کا اظہار کر سکتے ہیں۔ بہت جلد انشاءاللہ ایک اور ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔